मोहतरम सामीन, मेरे सामने किताब बुखारी है जिसके अबवाब तकसीर सलात से ये 2-3 रिवायात मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। तकसीर सलात, कसर करना सलात में। अब बात तो इतनी है बाब के उन्वान के हवाले से, लेकिन जो हदीसें नीचे अंदाज़न 3 अदद में आपके सामने इस बाब की पेश करता हूँ, उनका ताल्लुक़ कसर सलात से नहीं है। कसर सलात इन्होंने जो माना की है कि 4 रकात को 2 रकात करके पढ़ा जाए तो इसको वो कसर सलात कहते हैं। कम करना सलात को। सलात इन हदीस परस्तों के नज़दीक उसकी माना नमाज है, जो कि फ़ारसी लफ्ज़ है। कुरान ने ख़ुद जो सलात की माना बताई है वो ये है ड्यूटी, इत्तिबा, फॉलो करना, ताबेदारी करना, पैरवी करना। इसका हवाला आपको कुरान से दे दूं कि सलात की माना ख़ुद कुरान ने बताई है वो क्या है। वो है फ़ला सद्दक़ वला सल्ला वलाकिन कज़्ज़ब व तवल्ला। सल्ला और तवल्ला आमने सामने लाकर कुरान ने आपको माना समझा दिया कि तवल्ला की माना है पीठ फेर कर चले जाना, तो सल्ला के माना है पीछे पीछे चलना। तो इन्होंने बजाय उस कुरान वाली माना के इसकी माना दूसरी की है। खैर, मेरा उससे ताल्लुक़ नहीं। ये उन्वान के उलट जो नीचे के हदीसें हैं उसके बारे में आपके खिदमत में अर्ज़ करना है। वो 3 हदीसें ये हैं कि अन्नन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, इब्न उमर हदीस रिवायत करता है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला तुसाफिरुल मरअतु सलासत अय्यामिन इल्ला माज़ी महरमिन। औरत न सफ़र करे 3 दिन सवाए इसके कि उसके साथ महरम हो। 3 दिन का सफ़र न करे बग़ैर महरम के। ये हदीस हुई पहली। दूसरे नंबर की हदीस है, वो भी इब्न उमर से है। उसकी रिवायत में अल्फाज हैं, क़ाल, फरमाया रसूल अलैहि सलाम ने, ला तुसाफिरुल मरअत सलासन इल्ला मअहा ज़ू महरमिन। 3 सलासन, इसमें दिन या रात नहीं लिखा, 3, फिर चाहे दिन हो चाहे रात हो। लाज़िमन दिन होंगे तो रात भी आएगी, रात होगी तो दिन भी आएगा, लेकिन रावी ने उसके साथ लैल या यौम का लफ्ज़ लाया नहीं है। सलासन, ला तुसाफिरुल मरअत सलासन, औरत सफ़र न करे 3 दिन या रात नहीं लिखी, मगर ज़रूरी है कि उसके साथ मुहर्रम हो। फिर तीसरी हदीस है, ला यहिल्लु लिइम्रातिन, किसी औरत के लिए हलाल नहीं है जो तुमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, वो ईमान लाती हो, रखती हो अल्लाह के ऊपर और क़यामत के ऊपर, अन तुसाफिर मसीरत लैलतिन, सफ़र करे 1 रात के मिक़दार सफ़र, लैस मअहा हुर्मतुन, उसके साथ मुहर्रम शख्स न हो तो वो औरत सफ़र न करे। अब 2 रिवायतों में 3 दिन 3 रातों का ज़िक्र आया, एक रिवायत में 1 दिन या 1 रात का ज़िक्र आया। सवाल ये है कि इसको अल्लाह के नबी के नाम मंसूब किया गया है, इन बातों को, मसाइल को, और औरत के ऊपर सफ़र के ऊपर बंदिश लगाई गई है कि उसके साथ जब तक उसका मुहर्रम भाई, बेटा, बाप न हो, भतीजा, भांजा न हो साथ में, तो वो सफ़र नहीं कर सकती। ये हदीसें आपके सामने मैंने पेश की, हवाला आपको बता दिया। अब तकसीर सलात, कसर करना सलात का,
इन्होंने माना नमाज लिखी है। बाब का नंबर 697 है। हदीसें 3 जो हैं उनमें 1021, 1022, 1023, ये मैंने आपको हदीसों के नंबर बताए, बाब का नंबर बताया। और अब बाब तकसीर सलात पहली जल्द बुखारी की, उसके अंदर ये मसले लाए गए हैं। अब बात आपकी खिदमत जो अर्ज़ करनी है वो ये है कि ये हदीस नबी अलैहिस्सलाम के नाम से इन्होंने बोगस आपके सर पे, उम्मत के सर पे मारी है। इन हदीसों के अंदर अगर औरत सफ़र न करे, इसकी माना यह है कि किसी दरसगाह में जाए और वहाँ पढ़े और रहे तो गोया कि उसकी मना हो गई। लाजमन दरसगाह में कई दिन रहने पड़ते हैं, हफ्ता भी रहना पड़ता है, महीना भी रहना पड़ता है, कई दिन रहने पड़ते हैं। यूनिवर्सिटी हैं, कॉलेज हैं, वहाँ की तालीम कम से कम हफ्ते के अंदर जो एक छुट्टी होती है उसके सिवा तो 6 दिन लाजमी हो गए, 5 दिन लाजमी हो गए। तो उससे गोया कि हदीसों ने मना कर दी। इन हदीसों का अगर आप मकसद समझना चाहें तो ये होगा कि तालीम पर बंदिश। तो ये हदीसें इन्होंने नबी के नाम से मंसूब की हैं। और मैं आपकी खिदमत में सूरत अल-हाक़ा की आयत के वलौ तक़व्वल अलैना बाज़ल अक़ावील लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन कई बार पेश कर चुका हूँ कि रब ताला फरमाता है कि ये मोहम्मद हमारे मामले में वलौ तक़व्वल अलैना, दीन इस्लाम के बारे में अपना कौल घड़े, अपनी बात जारी करे, अपना कानून जारी करे तो लअख़ज़ना मिन्हु बिल यमीन सुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, हम उसको ताकत से पकड़कर उसकी रगे हयात काट लेंगे। कुरान कहता है नबी के लिए। और ये कानून 3 हदीसों के अंदर आपने देखा तो गोया कि नबी अलैहिस्सलाम ने कुरान की इनहराफी की, इनके बकौल, इनकी अहादीस की रोशनी में नबी ने कुरान को नहीं माना और अपनी बात आपको बता दी। कुरान में कहीं भी नहीं है कि औरत सफ़र किस तरह करे। और मतलब ये है कि सफ़र का जहाँ तक मामला है कुरान के अंदर मर्दों और औरतों के लिए बराबर का है। अगर मर्द अकेले सफ़र कर सकता है तो औरत भी अकेले सफ़र कर सकती है। वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना, ये सूरत बकरा की आयत नंबर 228 है कि औरतों के हुकूक मर्दों के बराबर है। इस आयत सूरत बकरा की रोशनी में मर्द और औरत के अंदर कोई फ़र्क नहीं, सवा इसके कि अगर औरत का शोहर मर जाता है तो दूसरी शादी के लिए उसको इद्दत में बैठना पड़ता है। ये फ़र्क है, इसके अलावा और कोई फ़र्क नहीं। मर्द को इद्दत नहीं, मर्द की बीवी मर गई दूसरे दिन वो शादी कर सकता है। देखें ये बहुत बारीकियाँ हैं कानून बताने में। बारीकी क्यों है कि कुरान ने जो बताया कि औरत में ये फ़र्क है, इसकी माना साफ साबित हुई कि बीवी भी एक करनी है। इस आयत से कि बीवी इंतज़ार करेगी 3 माह वारे, मर्द को इंतज़ार नहीं करना। इंतज़ार नहीं करना की माना ये है एक बीवी मर गई तो दूसरी शादी कर सकता है। ये मसला भी साबित हुआ कि इससे पहले शादी नहीं कर सकता। बीवी जिंदा है तो कोई हक नहीं है कि दूसरी बीवी से शादी करे। तो ये जो मशहूर है कि 4 बीवियाँ तक आदमी मर्द शादियाँ कर सकता है, वो तो उन पढ़ने वालों ने, मसला बताने वालों ने कुरान पर गौर ही नहीं किया। वो तो यतामा की सूरत में, वो जो सूरत निसा की 3 नंबर या 6 नंबर आयत है, यतामन निसा, जंगों में मर्द कत्ल हो जाए, औरतों की बेवा औरतों की बहतात हो जाए, वो कंडीशन ही महदूद है। जब बेसहारा की हालत नहीं है फिर ये बात नहीं है। वो मसला गवर्नमेंट के लिए, हुकूमत के लिए बेसहारा औरतों को संभालने का जो दरपेश आया है लड़ाइयों की वजह से, कुरान ने उसका हल बताया कि आर्जी तौर पर 2, 3, 4 तक शादी कर सकते हो। लेकिन अगर यतामा की सूरत हाल नहीं है तो फिर ये कानून नहीं। ये कानून फिर वो होगा इनस्तब्दल तुम ज़ौजन मकान ज़ौजन आते तुम एहदाहुन्ना किंतारा। 20 नंबर आयत से साबित होता है कि एक मर्द के लिए एक बीवी। तो यहाँ फिर जो सूरत बकरा की 228 में
کہ مرد اور عورت کے حقوق برابر ہیں، سوائے عورت کو عدت میں بیٹھنے والی بات کہ جو مرد کو عدت نہیں کرنی ہوتی۔ بھئی عدت کی ضرورت کیوں؟ یہ مسئلہ خود بتاتا ہے کہ مرد کے اوپر ایک بیوی کے ہوتے ہوئے بندش تھی دوسری بیوی سے شادی کرنے کی، اس لیے انتظار کی بات یہاں لائی۔ اس سے ثابت ہو گیا، اس سے قرآن نے گویا کہ آپ کو انڈیکیشن دے دیا کہ ایک بیوی کے ہوتے مرد دوسری شادی نہیں کر سکتا۔ یہ بھی ثبوت قرآن سے مل گیا۔ اب آتے ہیں اس سفر کی 3 حدیثوں پہ۔ عورت سفر نہیں کر سکتی 3 دن یا 1 دن 1 رات جب تک اس کے ساتھ کوئی محرم رشتے والا آدمی نہ ہو۔ اب ان حدیثوں سے کہتے ہیں کہ یہ حدیثیں اس لیے ہیں کہ عورت کو کرپشن سے بچایا جائے، اندیشہ ہو کرپشن سے۔ بھئی 3 دن میں اگر محرم آدمی ساتھ ہے تو کیا محرم آدمی بازار سے سودا سلف لینے نہیں جائے گا؟ ضرور جائے گا۔ ان 3 دنوں کے اندر جب وہ اکٹھے ہے تو بیوی یا کوئی عورت اس کے ساتھ بہن ہو، ماں ہو، کوئی بھی سفر میں عورت ہو تو وہ جدا ہو سکتی ہے۔ جو برائی سے بچانے کی یہ حدیثیں ہیں تو اس وقفے میں برائی ہو سکتی ہے جب مرد، اس کا بھائی، اس کا بیٹا، اس کا بھانجا، اس کا بھتیجا، اس کا بازار سے سودا لینا جائے گا تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر خدا نہ کرے یہ بات ممکن تو ہے نا کہ اس وقفے میں بھی برائی ہو سکتی ہے۔ پھر اس کی معنی یہ ہوگی گویا مفتی صاحب یا حدیث کے شیخ الحدیث بتائیں گے کہ سودا لینے وقت بھی بہن کو، پھوپھی کو، خالہ کو بازار میں خود اپنے ساتھ لے جائے، یعنی گھڑی بھی اس سے جدا نہ ہو۔ تو یہ برائی کو روکنے کی بات 3 دن کا سفر یا 1 دن کا سفر بغیر محرم کے یہ ہو نہیں سکتا۔ برائی ذہن اور تربیت سے ہٹتی ہے۔ آپ کا تعلیم، ماحول، ذہن اچھا ہو تو اگر محرم نہ بھی ہو ساتھ تو برائی نہیں ہو سکتی، کیونکہ تربیت آپ کی اچھی ہے کہ آپ بری چیز کو برا سمجھتے ہیں۔ پھر برا سمجھنے کے بعد اگر عورت اکیلی بھی ہے تو وہ برائی کو برائی سمجھتے ہوئے اس کی مرتکب نہیں ہوگی۔ اگر اس کی تربیت خراب ہے تو محرم آدمی کے ہوتے ہوئے بھی برائی کر سکتی ہے، کیونکہ 3 دن کے اندر جدا ہونے کے واقعات ہو سکتے ہیں۔ تو یہ بندش ہے عورتوں کے اوپر گویا کہ سفر کرنے کی اکیلے سر اس علم حدیث کے حوالے سے۔ مجھے یہاں کی بات معلوم ہے، ہمارے تحصیل سکرن میں غالباً آثار قدیمہ کی جگہ ہے ایک۔ اس آثار قدیمہ کو چیک کرنے کے لیے فارن سے یورپین لوگ، غیر ملکی لوگ آئے تھے۔ ان کی ہیڈ جو تھی وہ فارن کے علم کے ڈگری کے لحاظ سے آرکیالوجی کی وہ اسپیشلسٹ تھی، وہ پروفیسر تھی۔ اس عورت کے یعنی ماتحت مرد بھی ممبر تھے اور یہاں کوئی ہفتہ سوا رہے اور انہوں نے ٹھکریوں کو، مٹی کو، زروں کو یعنی کھنگال کر چیک کیا کہ یہ کتنے دور کی پرانی یعنی مدفونات چیزیں ہیں، وہ اس دور کی تہذیب کیا تھی، اس دور کے لوگ کیسے تھے۔ تو انہوں نے مطلب کہنے کا یہ ہے کہ وہ عورت، ان کی جو ہیڈ تھی وہ کوئی رشتہ دار نہیں تھی، اور ان کی رپورٹیں جو ساتھیوں کی اس کے اوپر ریسرچ کرنے والی، فتویٰ دینے والی، فیصلہ دینے والی بھی وہ عورت تھی۔ اور یہ گویا کہ تعلیم کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ عورتوں کو جو حدیث نے روکا ہے کہ سفر نہ کریں، اس کے ساتھ وہ رشتہ دار تو نہیں تھے، وہ تو عملے اسٹاف کے بندے تھے جو کسی دوسرے ملک میں آرکیالوجی کے سبجیکٹ میں وہ اکٹھے سروس کرتے ہوں اور یہاں ریسرچ کے لیے آئے تھے۔ تو یہ حدیث اگر ان پر آپ لاگو کریں گے تو وہ عورت گویا کہ سفر ہی نہ کرتی۔
اور آپ کے اسلام حدیثوں والے اسلام کے حوالے سے تو عورتیں منع آرکیالوجی میں یہ تو ایک بات میں نے مثال کے طور پر کہی، لیکن انویسٹیگیشن کے کئی محکمے ہیں جو عورتیں بھی اس میں اپنا یعنی علم اور ڈگری پڑھ کر کے اس پر سفر کر کے ان کی جو ہے کھوجنا کے لیے جا سکتی ہیں، کر سکتی ہیں۔ تو یہ بات جو عورتوں کو قرآن نے کہا ہے وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرُّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ، قرآن نے تو روکا ہے تبرج جاہلیت سے، شو بازی سے، نمائش سے روکا ہے۔ کرن فی بیوتکن کی معنی ہے عدالتوں میں۔ پیغمبر کی بیویاں جو ہیں وہ جج تھیں، کورٹ کے چلاتی تھیں، تو اپنی کورٹوں میں بیٹھی رہیں، وہاں سے آپ اور جج ہمارے ہاں آج کے دور میں بھی جج کو باہر کی ڈیوٹیاں کم ملتی ہیں، اور اگر کوئی فریاد آ جائے جج کے پاس جس کے اندر اس فریادی کی سرزمین کو وزٹ کرنا پڑتا ہے، تو جج اپنے وکلاء میں سے، اپنے اسٹاف میں سے کسی کو کمشنر مقرر کر کے اس کو وزٹ کراتا ہے۔ اس کو قرآن کی زبان میں طائف کہا جاتا ہے۔ جاؤ اور جائے وقوع پر پہنچ کر ریسرچ کرو، یہ فریادی درست کہتا ہے، جوابدار نے جرم کیا ہے یا نہیں کیا ہے، فریاد غلط تو نہیں داخل ہو رہی، تو وہ جج بیٹھے بیٹھے رپورٹ منگاتا ہے دوسرے سے۔ تو مانا کہ عدالت کے اندر بیٹھنے والوں کو باہر کی ڈیوٹیاں نہیں لگانی چاہیے، کیونکہ اندر بیٹھ کے بہت بڑے کام کرنے پڑتے ہیں۔ اگر اس کو باہر کی ڈیوٹی لگاؤ گے تو اندر کے مقدمے رل جائیں گے اور وہ اپنے وقت پر جاری نہیں ہو سکیں گے۔ تو یہ ملاؤں کو، ہمارے ملاؤں کو تو گورنمنٹ چلانے کے لیے قرآن یا دین اسلام کا تصور دیا ہی نہیں گیا۔ وہ اسلام کو سمجھتے ہیں کہ بند حجروں میں تسبیح پھیرتے رہو، یہ اسلام ہے۔ اسلام دنیا کو چلانے کے لیے، اسلام لوگوں کے اندر عدل انصاف قائم کرنے کے لیے آپ کو جج تسلیم کرتا ہے، بلکہ حکم دیتا ہے۔ آپ نے حج کی معنی نہیں سمجھی۔ حج کی معنی ہے جھگڑوں کے فیصلے کرنا، صوم کی معنی ہے مجرم کے اوپر جو جرم ثابت ہو جائے تو صوم کی معنی ہے وہ ایک قسم کا جرمانہ ہے، ایک عدالتی پنشمنٹ ہے۔ صوم جو ہے وہ کھانے پینے سے بند ہونا ہے، یہ بطور سزا کے ہے۔ آپ پڑھ کر دیکھیں سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 95، فَذَلِكَ كَفَّارَةٌ لَهُ لِيَذُوقَ وَبَالَ أَمْرِهِ، یہ صوم، یہ بندے کو، غلام کو آزاد کرنا، یہ بھوکھوں کو کھلانا بطور سزا کے ہے۔ فَذَلِكَ كَفَّارَةٌ لَهُ، تم پر سزا کے طور پر یہ حکم سزا لاگو کیا گیا ہے۔ اور لِيَذُوقَ وَبَالَ أَمْرِهِ، تم نے وبال کیا ہے، تمہاری مصیبت کا بدلہ، صلہ یہ ہے کہ یہ سزا کاٹو۔ قرآن نے صوم کو بھی سزا کہا ہے۔ تم نے صوم کو عبادت کرتے اللہ پر احسان کر رہے ہو کہ بھوک مر رہے ہو تم، یہ صوم مجرموں کے اوپر ہے، تو پھر اس کو تم عبادت کس طرح کہہ سکتے ہو؟ تو یہ جو 3 دن کی یا 1 دن 1 رات کے سفر کی بندش ہے، گویا کہ آپ تصور دے رہے ہیں کہ عورت کو اتنا وقت بھی بغیر محرم کے آزاد نہ چھوڑو، نہیں تو برائی کرے گی۔ اس کی دوسری معنی یہ نکلتی ہے کہ 3 دن کے سفر میں یا 24 گھنٹے کے سفر میں اس کے ساتھ محرم ہو، نہیں تو نہیں کر سکتی۔ اس کی معنی صاف صاف آپ نے عورت پر بے اعتمادی ظاہر کی ہے۔ کیا مرد اپنی اکیلائی میں گناہ نہیں کر سکتا؟ مرد کے اوپر یہ کیفیت نہیں آ سکتی کہ اکیلائی میں وہ بدمعاشی کرے؟ تو تم نے گویا کہ عورت کو ایک قسم کا لازمی طور پر مجرم قرار دیتے ہوئے یہ حدیث گھڑی ہے۔ نبی علیہ السلام ایسی حدیث نہیں بیان کر سکتے جس کے اندر قرآن کی منع ہوتی ہو، عورت کی تذلیل ہوتی ہو، تو یہ حدیثیں بوگس ہیں ساری کی ساری۔ میں سب حدیثوں کو جھوٹی حدیثیں کہتا ہوں، دلیل میرے پاس سورۃ طٰہٰ کی 114 نمبر آیت ہے، وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِن قَبْلِ أَن يُقْضَىٰ إِلَيْكَ وَحْيٌ، وہی تجھے جب تک رہنمائی نہ کرے اپنی طرف سے قرآن سے یعنی ٹکر میں کوئی بات نہ لانا۔
ولا تعجل بالقرآن من قبل ان یقضی الیک، وہی آئے پھر مسئلہ بتانا، اگر مسئلہ وہی کے ذخیرے میں موجود پہلے سے نہیں ہے، قل رب زدنی علما، درخواست لکھو اللہ کو، کہو کہ میرا علم بڑھاؤ، لوگ کھڑے ہیں سوالوں کا جواب دینا ہے، اپنی طرف سے جواب نہ دینا۔ یہ بندش ہے صورت طٰہٰ کے حوالے سے، اور صورت الحاقہ کے حوالے سے میں نے کہا وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ، یہ محمد ایک بھی کوئی سا قول جاری کرے لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ، ہم اس کو طاقت سے پکڑیں گے، ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ، اس کی رگیں حیات کاٹ لیں گے کہ فتویٰ ہی نہ دے سکے، حیاتی جائے تو فتویٰ کیسے دے گا؟ فما منکم من احد عنہ حاجزین، کسی کی مجال نہیں ہے، اللہ کہتا ہے کہ مجھے اس عمل سے، اس آپریشن سے کوئی روک سکے۔